جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں جی مال مویشی منڈی سرسالہ کے مقام پر۔ جیسا کہ سنت ابراہیمی ادا کرنے کے لیے سرسالہ اور گرد نواح کے مختلف مقامات پر ہری پور میں اور دیگر علاقوں میں مال مویشی منڈیاں لگائی گئیں، اور آمد و رفت کا سلسلہ خریداروں کا بھی جاری ہے، اور بہت سارے جانور جو جن میں بیل بکریاں اور چھوٹے بھینسیں اور دیگر مال مویشی یہاں پہ جو ہے وہ صبح سویرے یہاں پہ تشریف لے آئے۔ افسوس کا عالم یہ، اس مہنگائی کے دور میں ہر خریدار جو ہے وہ قیمت خرید سے بھی بالکل مایوس کن نظر آ رہا ہے، اور دام بھی بہت ہیوی ہیں، اور ہر جانور جو ہے 2.5 لاکھ سے 3 لاکھ سے کم نہیں ہے، جس کی وجہ سے آمد و رفت لوگوں کی آمد و رفت کا سلسلہ جاری ہے، اور خریدار بھی آ رہے ہیں اور جا رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ بہت سارے جانور جو ہے وہ آ رہے ہیں۔ اگر میں بات کروں ٹی ایم اے کی انتظامیہ کے، یہاں پہ کوئی صفائی کا انتظامات نہیں کیے گئے، اور نہ ہی کوئی پانی پینے کا انتظام کیا گیا، نہ ہی کوئی ٹینٹ لگائے گئے، اور نہ ہی کوئی حفاظتی باڑ لگائی گئی۔ ریلوے اسٹیشن کی حدود میں جو ہے بے لگام بے یار و مددگار مال مویشی منڈی جو ہے وہ لگائی جا رہی ہے۔ جو جانور بیچنے کے لیے لوگ آ رہے ہیں ان کی جو ڈیمانڈ ہے وہ عام آدمی کی پہنچ سے بہت دور ہے، کیونکہ ہر آدمی جو ہے وہ سنت ابریمی ادا کرنے کے لیے بہت ہی جو ہے وہ مفلوج ہو چکا ہے۔ اگر بات کی جائے جانوروں کی، تو جانور جو ہے ہر قسم کے یہاں پر موجود ہے، اور ان کی قیمتیں آسمان کو باتیں کرنے لگ رہی ہے، اور کوئی بھی بندہ جو ہے آسانی سے نہ کوئی بیچ رہا ہے اور نہ کوئی خرید رہا ہے۔ یہ سلسلہ جوں کا توں ابھی جاری ہے، اور جو یہ صبح سے شروع ہو کر یہ شام رات گئے تک یہ منڈی جو ہے یہاں پر لگی ہوئی ہے، اور دھوپ کی شدت بھی بہت زیادہ ہے، اور حفاظتی اقدامات بھی جو ہے وہ ناقص العمل ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو آنے والے لوگ ہیں جانور خریدنے کے لیے آ رہے ہیں، جب خریداروں سے خرید کی حالت پوچھی جائے تو بہت بڑی قیمت جو ہے وہ لگا رہے ہیں، 2.5 لاکھ 3 لاکھ، اور چھوٹے سے چھوٹا جانور جو ہے وہ بھی 1.5-2 لاکھ سے کام نہیں ہے۔ اگر بکروں کی بات کریں تو بکرے بھی جو ہے آسمان کے ساتھ باتیں کرنے لگے ہیں، اور عام آدمی جو ہے سنت ابریمی ادا کرنے سے قاصر نظر آ رہا ہے۔ حالات زندگی اور مہنگائی اور غربت کی وجہ سے ہر آدمی پریشان ہے، کیونکہ سنت ابریمی ادا کرنے کے لیے بہت سارے لوگ متحرک ہوتے ہیں، مگر افسوس کا عالم یہ ہے کہ وہ جانور خریدنے سے قاصر ہیں۔